नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन इकराम, अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ा व जल, आज हम मिनहाजुल अरबिया के दर्स नंबर 10 का आगाज़ कर रहे हैं और आज के दर्स में हम इसमें इशारा के बारे में समाअत करेंगे। इसमें इशारा क्या होता है, इसकी तारीफ जहन में रख लें कि इसमें इशारा किसी मुअय्यन चीज़ की तरफ इशारा करने को कहते हैं। अब ये इशारा करना दो तरह का होता है, करीब के लिए और दूर के लिए, और इसके लिए अलग अलग सीगे इस्तेमाल होते हैं। क्या हैं वो चीज़ें, तफसील के साथ आज के दर्स में सीखने की कोशिश करेंगे। अब आते हैं सबसे बड़े दर्स की तरफ। तो दर्स नंबर 10 को अरबी में कहते हैं दर्स यानी सबक, अद्दर्सुल आशिर, अद्दर्सुल आशिरु 10वां सबक। सबसे पहले हम अरबी से उर्दू का तर्जुमा करते हैं। अरबी ज़बान में देखिए आप, यहाँ पर है हाजा फारुन। फारुन कहते हैं चूहा को। हाजा फारुन के माने आते हैं ये चूहा है। तरकीब ये होती है कि हाजा मुब्तदा होता है और फारुन उसकी खबर है। और हाल, अब उसके बाद इसमें इशारा के जरिए इस्तेमाल हो रहा है हाजल फारू सगीरुन, ये चूहा छोटा है। ज़ालिका कित्तुन, कित्तुन कहते हैं कैट, बिल्ली को। ज़ालिका कित्तुन माने वो बिल्ला है। ज़ालिकल कित्तु कबीरुन, वो बिल्ला बड़ा है। वह हुआ अबियद। अब यहाँ पे रंगों का इस्तेमाल भी, कलर्स नेम की भी यहाँ जिक्र हो रहा है। अबियद कहते हैं वाइट कलर को। वह हुआ अबियद मतलब और वो सफेद है, और वो सफेद है। ज़ालिका ताइरुन, ताइर कहते हैं परिंदे को। ज़ालिका ताइरुन, वो परिंदा है। ज़ालिका ताइरु गुराबुन, वो परिंदा कौवा है। वह हुआ अस्वद, और वो काला है। हाजा दरसुन, ये सबक है। हाजा दरसु जदीदुन, ये सबक नया है। वह हुआ सहलुन, सहलुन कहते हैं आसान को, और वो आसान है। ला साबुन, मुश्किल नहीं। अब इन जुमलों में आप गौर करेंगे तो देखेंगे, पहला जुमला देखिए हाजा फारुन, इसमें तरकीब क्या करेंगे कि हाजा मुब्तदा है मुज़क्कर के लिए, फारुन ये उसकी खबर है। हाजा फारुन, हाजा मुब्तदा फारुन खबर, दोनों मिलकर जुमले इस्मिया होकर ये इसका तर्जुमा करेंगे, ये चूहा छोटा है, ये चूहा छोटा है, ये चूहा छोटा है। हाजा फारुन, ये चूहा छोटा है। अब इसी को इसमें इशारे के जरिए और मुशारुन इलैह, यानी इसमें इशारा जिसकी तरफ इशारा करे वो इसमें इशारा, और इसके इशारा करे वो मुशारुन इलैह होता है। ये इसमें इशारा और मुशारुन इलैह दोनों मिलकर ये मुब्तदा कहलाएंगे। हाजल फारू सगीरुन, ये चूहा, ये मुब्तदा बनेगा, सगीरुन ये उसकी खबर बनेगी। अब आते हैं हम दूसरा इसका पार्ट असीला की तरफ। असीला का मतलब जैसे आप जानते हैं कि सवाल भी अरबी में होगा और जवाब भी हमें अरबी जबान ही में देना होगा। कैफल खित्तू, अब अरबी में हमने सबक पढ़ा, इसमें जैसा जिक्र किया गया है कि बिल्ला जो है वो सफेद है, तो उसी को हम अरबी जबान में कहेंगे अल खित्तू अबियदु। अल खित्तू अबियदु, बिल्ला सफेद है। कैफल गुराबू, इसको जवाब देंगे हम अल गुराबू अस्वदु, कौवा काला है। अइना मक्कतु, मक्का कहाँ है, तो इसका जवाब देंगे हम मक्कतु फिल अरब, मक्का अरब में है।
حل انت اسود، کیا تم کالے ہیں، کیا تو کالا ہے؟ اس کا جواب دو طرح سے دیا جاتا ہے. ایک تو اس کا جواب نام کے ذریعے دیں گے. نام انتا جب ضمیر مخاطب سے ہوتی ہے جواب متکلم سے دیا جاتا ہے. حل انت اسود کا مطلب یہ ہوا کیا تو کالا ہے، تو جواب دیں گے نام انا اسود، ہاں میں کالا ہوں. یا پھر جواب چینج کرنا ہے آپ کو، میں کالا نہیں ہوں یہ بولنا ہے تو کیسا بولیں گے؟ لا نہیں، انا ابیض میں گورا ہوں، لا اسود کالا نہیں. حل انت ابیض اس کا جواب دیں گے نعم، نعم انا ابیض ہاں میں گورا ہوں. علیل انسانی حمدن، کیا حمد انسان کے لیے ہے؟ علیل انسانی حمدن، کیا انسان کے لیے تعریف ہے، حمد ہے؟ تو اس کا جو لا انسانی حمدن، نہیں انسان کے لیے تعریف نہیں ہے. اور اس کو ایسے بھی کہ لا للانسانی لیسا بحمدین، لا للانسانی لیسا بحمدین بھی کہہ سکتے ہیں، یعنی لیسا بحمدین تعریف نہیں ہے انسان کے لیے. لا للانسانی حمدن، لا للانسانی لیسا بحمدین. حل انت فی حیدرآباد، کیا تو حیدرآباد میں ہے؟ نعم انا فی حیدرآباد، ہاں میں حیدرآباد میں ہوں. حل القرآن فی العربی، یہ حیدرآباد یعنی شہروں کے نام جو ہے یہ غیر منصرف ہوتے ہیں. حل القرآن فی العربی، کیا قرآن عربی میں ہے؟ تو اس کا جواب بھی دیں گے ہم نعم، القرآن فی العربی، نعم القرآن فی العربی ہاں قرآن عربی میں ہے. حل العربی لازم للمسلمین، نعم کیا عربی مسلمان کے لیے لازم کمپلسری ضروری ہے؟ ہاں العربی نعم العربی لازم للمسلمین. اب تیسرا ہمارا حصہ ہے، تیسرا سیگمنٹ ہے ہمارا اردو سے عربی کی طرف. عربی سے اردو ہم نے سماعت کیا، اور عربی اسئلہ، عربی میں سوال اور عربی میں جواب کے بعد اب اردو سے عربی کی طرف ہم آتے ہیں. ترجمہ کرو، اس کو کہتے ہیں ہم ترجمہ. یہ گھوڑا ہے، ھذا فرسن، یہ گھوڑے کہیں گے ھذا الفرس. وہ بندر ہے، ذالک خردن، وہ بندر ذالک الخرد. یہ اونٹ ہے، ھذا جمل، یہ اونٹ ھذا الجمل. وہ کتا کالا ہے، ذالک الکلب اسود، یہ آدمی گورا ہے، ھذا الرجل ابیض، کالا نہیں لا اسود. وہ کھیل ذالک اللعب، وہ کھیل نیا ہے، ذالک اللعب جدید. یہ بلہ دبلا ہے، ھذا الخط ہزیل. وہ گدھا موٹا ہے، گدھے کو کہتے ہیں حمار، ذالک الحمار سمین. وہ کتاب کیسی ہے، کیسی کہتے ہیں کیفا، ذالک الکتاب. کیا وہ لڑکا لکھنے اور پڑھنے میں مشغول ہے؟ حل ذالک ولد بولیے، پھر اذالک ہی بول سکتے ہیں، اذالک الولد مشغول بالکتابۃ والقراءۃ.
हल ज़ालिकल वलदु मशगूलुन बिल किताबती वल क़िराअती, का वो लड़का लिखने और पढ़ने में मशगूल है। दीगर और भी मजीद है, इसका हम तर्जुमा करेंगे। क्या वो घर खूबसूरत है। उर्दू पढ़ रहा हूं मैं, इसका तर्जुमा लिख रहा हूं, आप लोग किताब में देखें, समझ में आ जाएगा। क्या वो घर खूबसूरत है, इसको कहेंगे आ। वो घर ज़ालिकल बैतु, अज़ालिकल बैतु जमीलुन, क्या वो घर खूबसूरत है। ये कुरान, हाज़ल कुरान, ये कुरान अरबी में है। हाज़ल कुरान फिल अरबी, अरबी मुस्लिम के लिए जरूरी है। अल अरबियु जरूरी है, जरूरीयुन, अरबी किसके लिए जरूरी है, मुस्लिम के लिए। के लिए अरबी में लाम हरफ जर के जरिए इस्तेमाल करते हैं, लिल मुस्लिमी, लिल मुस्लिम, अरबी मुस्लिम के मुसलमान के लिए जरूरी है। वो दीन इस्लाम है। ज़ालिका दीनु इस्लामुन, वो आलिम फकत इल्म में अच्छा है और अमल में नहीं। वो आलिम, ज़ालिकल आलिमु जय्यिदुन, वो आलिम बहुत अच्छा है, किसमें, इल्म में फकत। ज़ालिकल जय्यिदुन फिल इल्मी फकत, इल्म में अच्छा है और अमल में नहीं। वला फिल अमली, वला फिल अमली, अमल में नहीं। इज्जत आलिम के लिए अमल से है। अल इज्जु, इज्जत आलिम के लिए अमल से है। अल इज्जु लिल आलिमी, आलिम के लिए। अल इज्जु लिल आलिमी मिनल अमली, इज्जत आलिम के लिए अमल से है, ना कि इल्म से। ला मिनल इल्मी, ला मिनल इल्मी। क्या ये मस्जिद है। हल हादा मस्जिदुन, क्या मस्जिद में वजू के लिए पानी है। क्या मस्जिद में वजू के लिए पानी है। हल फिल मस्जिदी, क्या मस्जिद में वजू के लिए पानी। हल फिल मस्जिदी माउन लिल वजूई, क्वेश्चन मार्क। हाँ और वो अच्छा है। नाम वज़ालिका तय्यिबुन, क्या पानी वजू के लिए जरूरी है। हलिल माउ जरूरियुन लिल वजूई, ये उर्दू से अरबी, अरबी से उर्दू के जुमले हो गए हैं। अब इनको आप समझिए, अच्छी तरह समझ में आ जाएगा। ज़ालिका दीनु इस्लामुन, वो दीन इस्लाम है। ये देखिए, अब दो तरह होता है, एक है अद्दीनु इस्लामुन,
اس میں الدین کو مبتدا کہتے ہیں اور اسلام یہ اس کی خبر ہے. لیکن جب اس کو ذالک الدین کہا گیا تو اب یہ ذالکہ اس میں اشارہ اور الدین جو ہے یہ اس کا مشار الیہ، مشار الیہ جس کی طرف اشارہ کیا گیا، پھر یہ دو آپس میں مل کر مبتدا بنتے ہیں اور یہ اس کی خبر. ذالک الدین اسلام، وہ دین وہ مذہب اسلام ہے. تو یہ تمام جملوں میں اسی طرح دیکھیں. اب ذالک العالم جید، وہ عالم بہت اچھا ہے. تو ذالک العالم کیا ہے؟ ذالک اس میں اشارہ، العالم اس کا مشار الیہ. ذالک العالم اس میں اشارہ مشار الیہ مل کر مبتدا بنا، جید یہ اس کی خبر بنی. ھذا القرآن، ھذا اس میں اشارہ مبتدا، اس میں اشارہ القرآن یہ مشار الیہ یعنی جس کی طرف اشارہ کیا جا رہا ہے اسے ھذا سے، اس میں اشارہ سے. تو اس میں اشارہ اور مشار الیہ دونوں مل کر ھذا القرآن یہ مبتدا بنا. فی العربی، عربی میں ہے یہ اس کی خبر ہے، یعنی جار مجرور متعلق ہوتے ہیں خبر کے. تو یہ ہم نے سماعت کیا. اب اس کے بعد اب اس میں اشارے کی تعریف میں لکھ رہا ہوں، اس کو بھی آپ اچھی طرح ذہن میں رکھیں. اس میں اشارے کی تعریف. اس میں اشارہ وہ ہے جو کسی معین چیز کی طرف اشارہ کیا جائے. اس میں اشارہ وہ اسم ہے جس کے ذریعے کسی معین چیز کی طرف اشارہ کیا جائے. اس کے 2 ٹائپس ہیں. ایک ہے اس میں اشارہ قریب، اور دوسرا ہے اس میں اشارہ بعید. ایک اس میں اشارہ قریب ہے اور اس میں اشارہ بعید ہے. قریب یعنی جس کے ذریعے قریب کے لیے جس کی طرف اشارہ کرتے ہیں وہ اس میں نمبر 1 وہ اسم ہے جس کے ذریعے سے قریب کے لیے اشارہ کیا جائے. جیسے ھذا، ھذہ وغیرہ. نمبر 2 یعنی اس میں اشارہ بعید وہ ہے جس کے لیے ذریعے سے وہ اسم ہے جس کے ذریعے سے بعید یعنی دور کے لیے اشارہ کیا جائے. جیسے ذالکا، تلکا وغیرہ. پھر ان کو سمجھنے کے لیے ایک چارٹ میں بنا دیتا ہوں مذکر اور مؤنث کے لیے. مذکر کے لیے دیکھیے کیسا استعمال ہوتا ہے. ھذا سنگولر کے لیے، ڈوئل کے لیے ھذانی، ھذین، اور جمع کے لیے آتا ہے ھؤلائی. اور بعید کے لیے دور کے لیے آتا ہے ذالکا، ذاکا، ذالکا، ذانکا تثنیہ کے لیے زینکا. اور اولئک. اسی طرح مؤنث کے لیے آتے ہیں ھذہ، ھاتانی تثنیہ ڈوئل کے لیے، مؤنث کے لیے ھاتین اور
ہاؤلائی، بعید کے لیے تا کا، تل کا، تانی کا، تینی کا اور الائی کا۔ یہ دیکھیے ہاذا، ہاذانی، ہاؤلائی یہ مذکر کے لیے قریب کے لیے استعمال ہوتے ہیں، یہ قریب مذکر، یہ بعید مذکر، یہ قریب مؤنث، یہ بعید مؤنث۔ ہاذا سنگولر کے لیے لاتے ہیں، ہاذانی، ہاذینی ڈوئل کے لیے، اور ہاؤلائی جو ہے یہ جمع کے لیے لے کر آتے ہیں، قریب کے لیے۔ اور بعید کے لیے ذا کا، ذالی کا، زانی کا، زینی کا، یہ حالت رفعی، نصبی اور جری میں، الائی کا یہ جمع کے لیے لے کر آتے ہیں۔ اور مؤنث کے لیے ہاذیہی، ہاتانی، ہاتینی، ہاؤلائی۔ اور بعید کے لیے تا کا، تل کا، تانی کا، تینی کا، الائی کا۔ جمع کے لیے قریب اور دور کے لیے سیم استعمال ہوتا ہے مذکر اور مؤنث میں۔ اب اس کے بعد چند ایکسرسائز کے طور پر سمجھنے کے لیے اور مزید آسانی کے لیے میں آپ کو چند جملے سے بولتا ہوں تاکہ اس میں اشارہ ہمیں اچھی طرح سے اور مزید اچھا سمجھ میں آ جائے۔ جیسے مثال کے طور پر کہتے ہیں کہ یہ فوجی محنتی ہے، تو اس کو کیسا بولیں گے آپ؟ ھذا الجندی مجتہد، یہ فوجی محنتی ہے۔ اسی طرح بولیں گے کہ یہ وہ آدمی نیک ہے، تو اس کے لیے بولیں گے ذالک الرجل صالح، یہ طالب علم کامیاب ہے، اس کو کہیں گے ہم ھذا التلمیذ ناجح، ھذا التلمیذ ناجح۔ یہ سب ڈرائیورز بیٹھے ہوئے ہیں، اس کو کہیں گے ھؤلاء السائقون جالسون۔ یہ ھؤلاء السائقون دو مل کر جو ہے یہ مبتدا بنے، مبتدا جمع ہے تو خبر بھی جمع لے کر آتے ہیں، ھؤلاء السائقون جالسون۔ اسی طرح مؤنث کی مثال، یہ سڑکیں صاف ستھری ہیں، اس کو بولیں گے ہم یہ سڑکیں ھذہ الشوارع نظیفۃ۔ یہ سڑکیں صاف ستھری ہیں۔ اسی طرح کہیں گے وہ طبیبات ڈاکٹرز ماہر ہیں، کیسا بولیں گے اس کو ہم؟ اولئک طبیبات ماہرات۔ یہ موبائل بڑا قیمتی ہے، یہ موبائل فون قیمتی ہے، ھذا الجوال ثمین، یہ موبائل قیمتی ہے۔ اسی طرح کہیں گے ہم کہ درزی، وہ درزی ماہر ہے، وہ درزی ماہر ہے، تو کہیں گے ذالک الخیاط بارع، ذالک الخیاط بارع، یا اس کو ماہر بھی کہتے ہیں، ذالک الخیاط بارع ایکسپرٹ ماہر ہے۔ وہ یہ گلاس سفید ہے، ھذا الکأس بیضاء، یہ گلاس سفید ہے۔ تو یہ چند جملے ہیں تاکہ سمجھنے میں ہمیں آسانی ہو جائے، اس لیے ہم نے اس کو سیکھا۔
مزید اگلے درس میں انشاءاللہ ہم سیکھیں گے. وصلی اللہ تعالی وسلم علی خیر خلقہ سیدنا محمد و آلہ و صحبہ اجمعین والحمد للہ رب العالمین.